मुबारक हो हर उस आम पाकिस्तानी को जिसको अशरफिया की जानिब से जब दिल चाहता है कीड़े मकोड़ों की तरह रौंद दिया जाता है, जब दिल चाहता है गुलाम बना लिया जाता है और जब दिल चाहता है जंजीरों में जकड़ लिया जाता है। मैं बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद के सेंटर की, जहाँ सीडीए ने हालिया दिनों में ऑपरेशन शुरू किया था, जहाँ अशरफिया ने अपनी बिल्डिंग्स बनाई हुई थी, इलीगल कंस्ट्रक्शन की हुई थी। उनको जब सीडीए ने हाथ लगाया, जहां पर ऑपरेशन शुरू किया, तो बहुत से बादशाहों की जो है वो चीखें हमें सुनाई दी और उस ऑपरेशन को फौरी तौर पर रातों रात जो है वो रुकवा दिया गया, सिफारिशें करवाकर, कॉल्स करवाकर और प्रेशर डालकर। 200 के करीब पाकिस्तान के सरमायादारों ने जिधर इलीगल कंस्ट्रक्शन की हुई थी, बिल्डिंग्स बनाई हुई थी, उधर सीडीए के ऑपरेशन को अभी चंद ही घंटे गुजरे नहीं थे कि ऊपर से कॉल आ जाती है और उस ऑपरेशन को रुकवा दिया जाता है। इसके बरक्स अगर बात की जाए बरी इमाम के रहने वालों की, यानी मिडिल क्लास तबके की, जिनके पास ना पैसा था ना सिफारिश थी, जो रोते रहे, जो चीखते रहे, जो कहते रहे कि हमारे घरों की छतें हमारे सरों से ना छीनो, उनकी एक भी ना सुनी गई और उनके घरों को डिमोलिश कर दिया गया, तबाह कर दिया गया, गिरा दिया गया। नाजरीन, यही मिडिल क्लास तबका पाकिस्तान की फलाह बहबूद में बहुत ही अहम किरदार अदा करता है, क्योंकि गुलामी भी हमसे करवाई जाती है, खालें भी हमारी उतारी जाती हैं, बोझ भी हमारे ऊपर डाला जाता है, टैक्सेस भी हमसे वसूल किए जाते हैं, उसके बाद घरों की छतें भी हमारी छीनी जाती हैं। ये डबल स्टैंडर्ड है हमारी सोसाइटी और हमारे निजाम का, जहाँ पर अमीर और अशरफिया होंगे उनके लिए रिलीफ भी होगा, माफी भी होगी और उनके लिए कानून भी अलग होंगे और उन्हीं के मुताबिक सोसाइटी को जो है वो परवान चढ़ाया जाएगा और आम और मिडिल क्लास आदमी सिर्फ और सिर्फ गुलामी की चक्की में पिसता रहेगा और अपनी जिंदगी के 50, 60, 100 साल इस निजाम पर अफसोस करता वो इस दुनिया से चला जाएगा और हमारे पास अफसोस करने के सिवा कुछ भी नहीं है। खैर, चलते हैं बैनुल अक़वामी खबरों की तरफ। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप की ये कोशिश है कि किसी तरह से ऐसी फेस से मिलूं कि इसराइल को भी महफूज कर लूं, ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो भी खत्म कर लूं और मेरी जो साख को नुकसान पहुंचा है इसको भी रिकवर कर लूं। और उसका वाहिद और एक रास्ता ही डोनाल्ड ट्रंप साहब को नजर आ रहा है, वो है ईरान का न्यूक्लियर एटमी प्रोग्राम किसी तरह से अपने कब्जे में ले लेना या किसी तरह से खत्म कर देना। लेकिन ईरान इसके ऊपर किसी तरह से भी कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अमाद खान। तो आज की ताज़ा तरीन और अहम अपडेट्स हैं जो कि आपके साथ शेयर करते हैं। नाजरीन, डोनाल्ड ट्रंप ने हालिया जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें बहुत ही पागलपन भरे इंकशाफात जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से किए गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मेरे 3 दफा दिमाग के टेस्ट हुए हैं और तीनों दफा मुझसे बहुत ही अजीब सवालात पूछे गए कि बताओ ये कलर कौन सा है, मुझे 3 जानवरों की तस्वीरें दिखाई गई और पूछा गया कि बताओ इसमें से रीछ कौन सा है, और मैंने बहुत ही आसानी से उनके जवाबात जो है वो दे दिए। इसकी जगह बिल क्लिंटन होता, ओबामा होता या कोई भी होता, वो इन सवालात के जवाब जो है वो नहीं दे पाता। नाज़रीन, अब आप अंदाजा लगा लें कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो एक पावरफुल स्टेट के प्रेसिडेंट हैं, लेकिन उनके बयानात बहुत ही अजीब और खतरनाक होते हैं। ना वो अपने इत्तेहादियों को छोड़ते हैं, ना वो अपने दोस्तों को छोड़ते हैं और ना ही अपने मुखालफीन को छोड़ते हैं। वो बहुत ही अजीब बयानात देते हैं। अब हालिया बयानियों में एक बयानिया उन्होंने ये भी दिया है, डोनाल्ड ट्रंप साहब कह रहे हैं कि पर्शियन गल्फ में जो है वो हमारा इस वक्त कब्जा है और हमने उसको घेरा हुआ है, यानी कि ईरान को चारों तरफ से हमने बंद किया हुआ है स्टेट ऑफ हॉर्मज़ का ब्लॉकेड लगाकर, और जो भी जहाज वहां से गुजरता है हम उसको वार्निंग जारी करते हैं और कहते हैं कि खबरदार रुक जाओ, अगर तुम नहीं रुके तो हम तुम पर हमला कर देंगे, तुम्हें तबाह कर देंगे। और हमें इस चीज में बहुत ही मजा आता है, यानी कि इतनी ज्यादा टेंशन इस खित्ते में पाई जा रही है और डोनाल्ड ट्रंप साहब कह रहे हैं कि मुझे बहुत ही ज्यादा मजा आता है। वो कहते हैं कि हम वहां से गुजरने वाले बहरी जहाजों को धमकी देते हैं, वो बहरी जहाज रुक जाते हैं और वो जहाज छोड़कर भाग जाते हैं वहां के लोग, और हम उन जहाजों को टेक ओवर कर लेते हैं। और वहां से हमें क्या मिलता है, हमें बहुत सारा तेल मिलता है, हमें बहुत सारे कंटेनर्स मिलते हैं जिनमें बहुत ही कीमती सामान जो है वो भरा होता है और ये बहुत ही प्रॉफिटेबल बिजनेस है हमारे लिए। हम इस वक्त समंदरी डाकू बने हुए हैं, हम जो है वो सी पायरेट्स हैं और समंदर के ऊपर हमारा कब्जा है। कोई भी चीज हमारी मर्जी के खिलाफ जो है वो यहाँ से नहीं गुजर पाती। हालांकि ये ईरान पहले भी कहता था कि अमेरिका जो है, डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो बैनुल अक़वामी पानियों के ऊपर कब्जा करना चाहते हैं और वही हमें अब देखने को मिल रहा है। और ये भी कहा है कि मैं ईरान को हमेशा के लिए तबाह बर्बाद कर दूंगा, कि ईरान दोबारा सर नहीं उठा सकेगा। इसके साथ साथ वो पूरी दुनिया के लोगों को, पूरी दुनिया को जो है वो नीचा भी दिखाते हैं कि जैसा हम खाते हैं, जैसा हम पहनते हैं, जैसे परफ्यूम्स और खुशबुएं हम लगाते हैं, ऐसा कोई भी नहीं कर सकता और किसी की इतनी हैसियत भी नहीं। यानी कि ना वो अपने इत्तेहादियों को छोड़े हैं, ना अपने दोस्तों को छोड़े हैं, किसी को भी वो नहीं छोड़े इस वक्त।
اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ اعلان بھی کیا ہے کہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ ہم نے جتنے بھی فوجی معاہدے کیے ہیں ان معاہدوں کو ہم ختم کرتے ہیں، اور تمام اپنے فوجی ٹروپس کو انہوں نے واپس بلانے کا حکم جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے جو ہے وہ حالیہ وقت میں تھرڈ پروپوزل جو ہے وہ پاکستان کے ذریعے امریکہ کو بھجوایا تھا، لیکن امریکہ نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ پروپوزل بھی ریجیکٹ کر دیا۔ امریکہ چاہتا ہے ایران کا نیوکلیئر پروگرام، لیکن ایران جو ہے وہ اپنے نیوکلیئر پروگرام کے اوپر کسی بھی طرح سے کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں۔ ایران نے جو ہے وہ لچک دکھائی مذاکرات کی، جو کہ اچھی بات ہے، اور ایران نے تھرڈ پروپوزل بھی بھجوایا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اس پروپوزل کو اپنے مطلب کا نہیں سمجھتے اور اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ڈو مور، یعنی کہ اور بتاؤ اور کرو، جو کہ مجھے فیس سیونگ لے کر دیں۔ جو حالات ہیں ان کو بہت بڑی فیس سیونگ چاہیے ان معاملات سے نکلنے کے لیے، اس جنگ سے باہر نکلنے کے لیے، لیکن ایران جو ہے وہ اپنے کسی بھی پروگرام کے اوپر فی الحال کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بار بار پاکستان سے اگر رابطہ ہوتا ہے تو یہی کہتے ہیں کہ ڈو مور، اور ایران نے حالیہ وقت میں تیسرا مذاکرات کا جو مسودہ ہے وہ پاکستان کے ذریعے امریکہ کی طرف بھجوایا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ اب ایران کے لیے جو آبنائے ہرمز کو جو بلاکیٹ کیا ہوا ہے امریکہ نے، اس کو کھلوانا بہت ضروری ہے۔ ایران کے لیے بہت سی مشکلات جو ہیں وہ پیدا ہو رہی ہیں اور ایران اس کو کھلوانا چاہتا ہے، لیکن امریکہ جو ہے وہ اپنی مرضی کی ڈیل کرنا چاہتا ہے، اور ایران کے لیے آنے والے وقت میں بہت سی مشکلات جو ہیں وہ پیدا ہو سکتی ہیں اگر آبنائے ہرمز کا یہ بلاکیٹ ختم نہ کروایا گیا، آبنائے ہرمز کو نہ کھلوایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے دونوں ممالک سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جو سیز فائر چل رہا ہے اس کو کنٹینیو رکھا جائے اور مذاکرات کے اوپر بات چیت کی جائے اور آنے والے وقت میں امن کی طرف بڑھا جائے۔ اب ایران نے جو حالیہ طور پر مسودہ بھجوایا ہے جو کہ امریکہ کی طرف سے ریجیکٹ کیا گیا ہے، اس سے یہ تو صاف واضح ہوتا ہے کہ اس کے اندر جو بھی مذاکرات کے پوائنٹس تھے وہ امریکہ کی مرضی کے مطابق نہیں تھے۔ یہ تیسرا مسودہ ہے جو کہ ایران کی طرف سے پاکستان کے ذریعے امریکہ کو بھجوایا گیا تھا، جس کی وجہ سے امریکہ نے اس کو ریجیکٹ کیا۔ امریکہ یہ اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ اگر آبنائے ہرمز کا کنٹرول ایران کے حوالے کر دیا گیا تو باقی ساری دنیا جو کہ آبنائے ہرمز کا راستہ استعمال کرتی ہے وہ ایران کی محتاج ہو جائے گی، اور خاص طور پر گلف کنٹریز یعنی کہ عرب ممالک وہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی ایسا بین الاقوامی حل نکالیں گے جس سے آبنائے ہرمز کا کنٹرول جو ہے وہ بین الاقوامی سطح پر کیا جائے، یعنی کہ وہ ٹوٹلی ایران کے ہاتھ میں بھی نہ آئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ کتنا کمپرومائز کر سکتا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو کتنی فیس سیونگ دے سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کیا امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر حملہ کر سکتا ہے؟ اس حوالے سے کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو سینٹ کام کے کمانڈر کی جانب سے بریفنگ دی گئی۔ اس بریفنگ میں بہت سی اہم شخصیات امریکہ کی جو ہیں وہ شامل تھیں، جس میں پیٹ ہیگزیٹ بھی وہ بھی شامل تھے، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے سامنے 3 آپشن رکھے گئے، 3 پلان رکھے گئے۔ ایک پلان یہ رکھا گیا کہ مختصر مدت میں شدید فوجی حملہ کیا جائے ایران پر، اور ایران پر پریشر ڈال کر کسی طرح سے ایران کو مذاکرات کی میز کے اوپر لایا جائے اور اپنے مذاکرات منوائے جائیں اور جنگ بندی جو ہے وہ کی جائے۔ دوسرا آپشن یہ رکھا گیا کہ آبنائے ہرمز پر قبضہ کیا جائے، یعنی کہ ہم اپنی فوجی طاقت سے، بحری طاقت سے جو ہے وہ آبنائے ہرمز پر قبضہ کر لیں۔ لیکن آبنائے ہرمز پر قبضہ کرنا، میں آپ کو بتاتا چلوں، امریکہ کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا۔ ایران جو ہے وہ اس وقت وہ بھی اسٹرانگ پوزیشن میں بیٹھا ہے اور وہ بھی تیار ہو کر بیٹھا ہے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور اس وقت آبنائے ہرمز کے قریب امریکی جتنے بھی قیمتی اور بڑے بڑے بحری بیڑے ہیں ان کو خطرہ ہو سکتا ہے ایران کی جانب سے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایران پر بحری حملہ تب تک نہیں کریں گے جب تک ان کے قیمتی بحری جہاز جو ہیں وہ آبنائے ہرمز کے ارد گرد موجود ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہیں گے کہ وہ سمندر کی گہرائیوں میں چلے جائیں۔ تھرڈ آپشن اور پلان یہ رکھا گیا کہ کسی طریقے سے ایران کے اندر سے افزودہ یورینیم جو ہے وہ اٹھا لی جائے، اور اس کے اندر زمینی آپریشن کی جو بھی پلاننگ ہے وہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے سامنے جو ہے وہ رکھی گئی۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلے بھی ایران کے اندر زمینی آپریشن کیا گیا تھا جو کہ پائلٹ کو بچانے کا ایک بہانہ تھا، اور اس میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو جو ہے وہ ناکامی حاصل ہوئی تھی۔ اگر یہ آپریشن دوبارہ سے امریکہ کی جانب سے ایران میں کیا جاتا ہے تو اس میں بھی امریکہ کو جو ہے وہ بہت ہی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایک اہم خبر جس کا دعویٰ کیا گیا IAEA کی جانب سے کہ ایران کے اندر اصفہان میں ایرانی جوہری ٹھکانے کے اندر جو ہے وہ افزودہ یورینیم موجود ہے۔ پہلے بھی اصفہان میں آپریشن کیا گیا تھا امریکہ کی جانب سے کہ ہم نے پائلٹ کو بچانے کے لیے یہ آپریشن کیا ہے،
لیکن وہ اصفہان میں آپریشن کیا گیا تھا ایران کی افزودہ یورینیم کو چرانے کے لیے، اور ابھی یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایران کی افزودہ یورینیم جو ہے وہ اصفہان کے اندر موجود ہے۔ کیا امریکہ کی جانب سے دوبارہ کوئی ایسا آپریشن کیا جائے گا؟ ابن ہرمز کی بندش کی وجہ سے اب پوری دنیا میں جو بھی اثر و رسوخ ہے، جو بھی ایفیکٹ ہے پیٹرول کا اور جیٹ فیول کا، وہ پڑنا شروع ہو گیا ہے۔ پوری دنیا میں مہنگائی جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے، پیٹرول کی قیمتیں بڑھنا شروع ہو گئی ہیں، اور جیٹ فیول جو ہے اس کی قیمتیں بھی بڑھنا شروع ہو گئی ہیں، جس سے فلائنگ ٹکٹس کی قیمتوں میں بھی اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے، اور اس کا سارا پریشر جائے گا امریکہ کے اوپر، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے اوپر، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی ایک غلطی کی وجہ سے آبنۂ ہرمز بند ہوا، ایران نے آبنۂ ہرمز کا کنٹرول لیا اور تمام دنیا کو جو ہے وہ اس سروائیول میں ڈال دیا۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے اگلا لاہ عمل کون سا اختیار کریں گے، یہ ہمیں آنے والے اگلے حالات بتائیں گے۔ فی الحال کی اپڈیٹ سے اتنا ہی، آنے والی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کے ساتھ مزید شیئر کریں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ، اینڈ پاکستان زندہ باد۔